السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کی ہوسٹ حریم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ خبر شامل کریں گے، وزیر اعظم عمران خان کا سعودی عرب دورہ، رپورٹ الحاج میاں غلام سرور آف سعودی عربیہ۔ وزیر اعظم عمران خان نے وفد سمیت مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں روزہ افطار کیا، پاکستان کی ترقی اور سلامتی کے لیے دعا کی اور نماز مغرب ادا کی۔